فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اسٹیج پر تشریف فرما معزز علماء کرام، جامعۃ الفلاح کے ذمہ داران اور سربراہان، مرکز التبیان کے روح رواں اور دیگر تمام ذمہ داران، علماء کرام، حاضرین مجلس اور عزیز طلباء، میرے لیے یقیناً یہ شرف اور سعادت کا مقام ہے کہ آپ تمام علماء کے بیچ کچھ دیر کھڑے ہونے، گفتگو اور بات چیت کرنے کا حسین موقع رب کریم نے عنایت فرمایا ہے، جس پر میں رب کریم کا جس قدر بھی شکر ادا کروں کم ہے. جس موضوع کے حوالے سے کچھ دیر آپ سے گفتگو اور بات چیت کا یہ سنہرا موقع نصیب ہوا ہے، وہ ہے فقہ الاقلیات، اور کچھ اہم ترین نماذج اور مثالیں. محترم حضرات، یہ موضوع کوئی نیا موضوع نہیں ہے، کافی قدیم ترین موضوع ہے، اور ہم سب بخوبی جانتے ہیں کہ رب کریم نے اس دین کی سربلندی اور
دنیا والوں کے درمیان اسے لے کر کے پہنچنے اور اسے قائم کرنے اور لوگوں کے درمیان اسے عام کرنے کی ذمہ داری ہم مسلمانوں کو عطا فرمائی ہے، اور یہ خوشخبری بھی سنائی ہے کہ یہ دین دنیا والوں کے درمیان جائے گا، ان کے درمیان پہنچے گا، لوگ اسے سنیں گے، لوگ اسے پرکھیں گے، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ سارے لوگ اس پرچم کے نیچے جمع ہوں گے۔ لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرَ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ، ضرور یہ دین وہاں تک پہنچے گا جہاں تک سورج کی شعائیں پہنچتی ہیں۔ وَلَا يَتْرُكُ اللَّهُ بَيْتَ مَدَرٍ وَلَا وَبَرٍ إِلَّا أَدْخَلَهُ اللَّهُ هَذَا الدِّينَ بِعِزِّ عَزِيزٍ أَوْ بِذُلِّ ذَلِيلٍ، ہر چھوٹے بڑے سارے گھروں تک اللہ رب العالمین اس دین کو پہنچائے گا، کوئی بھی گھر نہیں چھوڑے گا، وہ پھوس کا گھر ہو یا پختہ مکانات ہوں، مگر اس دین کو رب کریم ان کے درمیان پہنچائے گا۔ ہمارا ایمان ہے، اور ساتھ ہی ساتھ سعادت اور خوش نصیبی ہے کہ اللہ رب العالمین ان لوگوں کی فہرست میں ہم سب کو شمار فرمائے جو اس دین کی خاطر اور اس دین کو لوگوں کے درمیان پہنچنے کی خاطر ہم تھوڑی بہت کوششیں کر سکیں، علمی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے، عملی اعتبار سے، کسی بھی اعتبار سے ہمارا اس کے اندر کوئی حصہ بن سکے، اور ان کے ہاتھوں رب کریم اس دین کو دنیا والوں کے درمیان پہنچا دے۔ یہ تو ایک عمومی سی بات ہے، اس دین کا لوگوں کے درمیان پہنچنا۔ خصوصی جو گفتگو ہے وہ ہے ایک مخصوص قسم کے لوگوں کے درمیان اس دین کا نہ صرف پہنچنا بلکہ پہنچنے کے بعد ان کا اس دین پر قائم رہنا، اس کی حفاظت کرنا، اور ان سب کے ساتھ ساتھ ان کی تگ و دو اور کوششیں ایسی کہ باقی وہ افراد جن تک یہ دین نہیں پہنچا ہے ان تک پہنچانے کے لیے کوششیں اور محنتیں کرنا۔ یہ خاص قسم کے افراد جنہیں ہم اقلیت کے نام سے جانتے ہیں، یہ کون لوگ ہیں، ان کی کیا خصوصیات ہیں، اور ان کے اہداف اور مقاصد کیا ہو سکتے ہیں، ان سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ کیوں نہ سرسری طور پر اس کا ایک واضح مفہوم پیش کرنے کی کوشش کی جائے۔ فقہ الاقلیات کا جو پہلا حصہ ہے جسے ہم فقہ کہتے ہیں، اس کے معنی جاننا اور سمجھنا کے ہوتے ہیں۔ فقہ علماء کرام کی مجلس ہے، اس لیے میں زیادہ تفصیلات اس تعلق سے نہ ذکر کر کے سرسری طور پر چند باتوں کو یہاں ذکر کر دینا مناسب خیال کرتا ہوں۔ علم اور فقہ دو عظیم صفات ہیں جو علماء کرام کے درمیان، طلب عزیز کے درمیان خاص طور سے پائی جانی چاہیے۔ ویسے عمومی طور پر تو تمام مسلمانوں کو اس بات کا پابند کیا گیا کہ کوئی بھی کام اس وقت تک انجام نہ دیں جب تک کہ اسے سیکھ نہ لیں، جان نہ لیں، سمجھ نہ لیں۔
لیکن خصوصی طور پر علماء اور طلباء اس کی بعض باریکیوں کو بھی سمجھتے ہوئے آگے بڑھے۔ علم جاننے کو کہا جاتا ہے اور فقہ سمجھنے کو، کیا یہ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں یا یہ دونوں الگ الگ ہیں؟ دونوں طرح کی باتیں اہل علم کی طرف سے، اہل لغت کی طرف سے بیان کی جاتی ہیں، لیکن خلاصے کے طور پر اگر دیکھا جائے تو دونوں کے درمیان فرق۔ علم کہا جاتا ہے کسی چیز کے جاننے کا، وہ چیزیں جن سے انسان نابلد تھا ان چیزوں کی معرفت حاصل کرنے کا، اور فقہ جاننے کے ساتھ ساتھ ایک اور درجہ آگے بڑھنے کا، اور وہ یہ ہے کہ اس تعلق سے مخاطب کے مقصود کو جاننا، اس تعلق سے مخاطب کے مقصود اور مفہوم کو جاننا کہ وہ ہم سے کیا چاہتا ہے، جس نے بھی ہم سے خطاب کیا ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ، جو اس دین کا لب لباب ہے اور اس کا مصدر تشریعی ہے، اس میں جو بھی خطاب موجود ہے اس خطاب سے رب کریم یا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقصود کیا ہے، اس مقصود کو جان لینا، اس مقصود کو سمجھ لینا۔ اور ہم اور آپ بخوبی جانتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے مقصود کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان سے پوچھیں کہ آپ اس کلمے سے، آپ اس جملے سے کیا کہنا چاہتے ہیں، وہ اپنے مقصود کو خود سے واضح کریں اور اسے بتائیں کہ ہم اس سے یہ چاہتے ہیں۔ کیونکہ اگر لوگوں کے اپنے سمجھ کے اعتبار سے اسے چھوڑ دیا جائے تو لوگ منمانی اس کی تفسیر، منمانی اس کی توضیح پہ آ جاتے ہیں۔ ہر کوئی اپنی مزاج کے اعتبار سے، اپنے عقیدے کے اعتبار سے، اپنی طور طریقے کے اعتبار سے، اپنے رویے کے اعتبار سے اس کی تفسیر کرنے پر آ جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہونا یہ چاہیے کہ ہم خالی ذہن ہو کر کے، پورے طور پر خالی ہو کر کے ہم یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ رب کریم کی چاہت کیا ہے۔ اور یہیں پر میں ٹھہر کر کے ایک مثل کے طور پر جو نہایت ہی اہم ضابطے کی بات اہل علم کی طرف سے کہی گئی ہے اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھوں کہ عام طور پر علماء کے مابین، اہل علم کے مابین جو اختلافات ہوتے ہیں اس کے دو بنیادی اور اہم اسباب ہیں، جس کی تشریح نہیں، صرف میں اس کی طرف اشارہ کر کے آگے بڑھوں گا۔ وہ دو اہم اسباب کیا ہیں؟ اما مقصود لم یفہم، اما مقصود لم یفہم، او مفہوم لم یقصد، او مفہوم لم یقصد۔ یا تو اس سے مقصود کیا ہے کہنے والے کا، وہاں تک ہماری رسائی ہی نہیں ہو پائی۔ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون۔ ایمان لانے کے بعد ایمان کو ظلم سے بچ بچا کر کے جو آگے بڑھتے ہیں ایسے ہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں، ایسے ہی لوگوں کے لیے امن و امان ہے۔ ظلم سے مراد عام ظلم نہیں بلکہ خاص ظلم ہے، جس کو ہم شرک سے تعبیر کرتے ہیں، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی توضیح فرمائی۔ یا تو اس مقصود تک پہنچنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہو پاتا، اما مقصود لم یفہم،
اسے سمجھا نہیں گیا، او مقصود او مفہوم لم یقصد، یا اس سے ایسا مسئلہ نکالا گیا جو کہ مقصود ہی نہیں تھا۔ ان الحکم الا للہ، فیصلے سب اللہ رب العالمین کے ہیں۔ کیا مطلب؟ انسان کو فیصلہ دینے کا اختیار نہیں رہا، اور اگر انسان کے فیصلے کو تسلیم کر لیا جاتا تو یہ شرک اور کفر ہوتا۔ یہ مفہوم ان الحکم للہ سے لیا گیا، غیر مقصود ہے شریعت میں۔ حضرت عمرو بن عاص اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہما کو حکم بنایا گیا، رب کے قانون کے ہوتے ہوئے انسان کو قانون بنانے کا اختیار، یہ شرک اور کفر ہے۔ مفہوم لم یقصد، اختلافات پیدا ہوئے، خوارج وجود میں آئے اور انہوں نے منمانی تفسیرات کے ذریعے سے امت کے درمیان تفرقے کی نئی راہ پیدا کی۔ ایسے میں اگر ہم صحابہ کرام جنہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھا، ہر ہر چیز کو سیکھا، کیا کیا چیزیں مقصود ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے لیا، ایک ایک کلمے کو، ایک ایک مسئلے کو انہوں نے کسی اور سے نہیں، صاحب شریعت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھ پوچھ کر کے سیکھا۔ کیا اس مقصود کو جاننے اور اس مفہوم کو اخذ کرنے کے راستے میں کوئی غلطی ہے یا اس کا امکان ہے؟ نہیں۔ جیسے کہ ہم سب کا ایمان ہے کہ رب کریم نے قرآن مجید کے کلمات اور حروف کو آسمان سے اتارا ہے، اس کو ویسے ہی لینا ہے جیسے کہ ہمارا رب چاہتا ہے، ایسے ہی اس کے معنی اور مفاہیم کو بھی رب کریم نے آسمان سے اتارا ہے۔ ان معنی اور مفاہیم کو ہمیں ویسے لینا ہے جیسے ہمارا رب چاہتا ہے، نہ کہ جیسا ہم چاہتے ہیں اور ہمارے خاندان اور قبیلے اور ہمارے گروپ کے لوگ چاہتے ہیں۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اس چیز کو سمجھنے کے لیے، اس چیز کو جاننے کے لیے ہمیں صحابہ کرام کی طرف پلٹنا ہے، انہوں نے چیزوں کو کیسے کیچ کیا ہے، کیسے اپنی زندگیوں کے اندر ڈالی ہیں، انہیں برتنا ہے۔ تو یقیناً ہم شریعت کے مقصود کو اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ من یرید اللہ بہ خیراً یفقہ فی الدین، ایسے لوگ یقیناً وہ ہیں جن کے ساتھ رب کریم خیر چاہتا ہے، جنہیں صحیح سمجھا جائے۔ اور دین نام ہے، جیسا کہ ہم سب بخوبی جانتے ہیں، دو چیزوں کا، ان میں سے ایک کا نام ہے حفظ اور دوسرے کا نام ہے فہم۔ حفظ اور فہم، یہ دونوں چیزیں اگر جمع ہو گئی ہیں، دین مکمل ہو گیا، انسان اس کو یاد کر لے اور اسے سمجھ لے، یہ دو چیزیں اگر آ جاتی ہیں تو دین پر عمل کرنا ہر ایک کے لیے آسان سے آسان تر ہو جائے گا۔ میں نے فقہ کا یہ مفہوم اس لیے ذکر کیا تاکہ ہم اس نتیجے تک پہنچنے میں دیر نہ کریں کہ فقہ کا عام معنی یہاں مراد نہیں ہے، بلکہ ایک خاص معنی ہے جو کتاب و سنت کے اندر بکثرت استعمال کیا گیا ہے اور اس تک ہم پہنچ سکیں۔ فقہ الاقلیات میں جو دوسرا حصہ ہے وہ ہے اقلیات کا۔ اقلیات یا اقلیہ کی جمع ہے، قلیل سے مشتق ہے، اور قلیل ہم جانتے ہیں کہ تعداد کے اعتبار سے جو چیز کم ہوتی ہے وہی اس سے مراد ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اس کلمے کا استعمال بکثرت ہوا ہے۔ میں
وہ سارا استعمال تو یہاں نہیں ذکر کر سکتا، لیکن میں اشارہ دوں گا کہ قرآن مجید نے قلت کے لفظ کو ذکر کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تعداد کی کمی کا معنی اور مفہوم ہے اس کو مراد لینے کے ساتھ ساتھ کیا حق قلت کے ساتھ جڑا ہوا ہے یا کثرت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس کو بہت واضح لفظوں میں قرآن مجید کی تعبیرات نے کلیئر کر دیا ہے۔ تو کبھی نعمت کے تذکیر کے سیاق میں اور اللہ رب العالمین کے فضل و کرم کو واضح کرنے کے سیاق میں اس کا استعمال کیا گیا، وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلًا فَكَثَّرَكُمْ، اور کبھی ایسا ہوا کہ قلت کے ساتھ کچھ اہم ترین اوصاف جو رب کریم کو محبوب ہیں، پسندیدہ ہیں، اس کے ساتھ جوڑ دیا گیا، اور یہی عام استعمال ہے قرآن مجید کا۔ وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ، ایمان کے وصف کے ساتھ قلت کو جوڑا گیا، وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، علم کے ساتھ قلت کو جوڑا گیا، وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ، وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ۔ اور دیکھا جائے تو ایجابی صفات کے ساتھ میں بھی اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس کا استعمال کیا ہے، کم من فئتٍ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وقلیل ما هم وقلیل ما هم وما آمن معه الا قلیل۔ یہ سب ایجابی صفات ہیں جو رب کریم نے اس کلمے کے ساتھ ساتھ ذکر کیا ہے، یعنی ہونا یہی چاہیے اور عام طور پر موجود بھی یہی ہے، لیکن اعتبار کس چیز کا ہے، معیار کیا ہے، کیا قلت اور کثرت ہے، یہ تو صفات اس کے ہیں، کیا اعتبار قلت اور کثرت کا ہے، نہیں، اعتبار ہمیشہ انہی چیزوں کا ہے جو شریعت کی نگاہ میں انسان کی نجات کا ذریعہ اور سبب ہے۔ ایک اور چیز یہاں ذکر کر کے اور میں اس کے کچھ اہداف کی طرف اشارہ کرنا چاہوں گا، اور وہ یہ ہے کہ جب الاقلیات بولا جائے تو اس سے مراد کیا ہوتا ہے عمومی طور پر لوگوں کی اصطلاح میں، اقلیات چاہے وہ مسلمانوں کا ہو یا کسی اور دین اور دھرم کے ماننے والوں کی ہوں، تو جب یہ بولا جائے تو اس سے مراد کیا ہوتے ہیں؟ اہل علم نے بہت ساری باتیں کہی ہیں، ان کا خلاصہ چند سطروں کے اندر بیان کرنے کی کوشش سے فرماتے ہیں بعض اہل علم، مجموعۃ من سکان دولہ او اقلیم او قطر یختلفون عن غالبیۃ سکان تلک الدولہ فی العرق او الثقافت او الدین او اللغہ ویحاولون بکل الامکانات ان یحافظوا علی شخصیاتهم وثقافاتهم لکی لا تذوب فی خصائص الاغلبیہ۔ یہ اقلیات بول کر کے یہ مراد لیا گیا ہے، کسی بھی علاقے کے اندر، کسی بھی ملک کے اندر اکثریت کا جو تعلق ہے اس کے اپوزٹ میں جو افراد ہیں
جنہیں اقلیت کہا جاتا ہے، ان کے مجموعے کو چاہے ان کی تعداد تھوڑی ہو یا ان کی تعداد زیادہ ہو، ان کی کوشش یہ ہو جو بھی امکانی ہے، ان کے پاس اختیارات ہوں، قدرت ہو، امکانی اختیارات اور قدرت کے ساتھ ان کی پوری کوشش یہ ہو کہ ان کی شخصیات جو اسلامی شخصیات ہیں اس کی حفاظت ہو سکے اور وہ اکثریت پورے طور پر انہی کے رنگ میں نہ رنگ جائیں اور اپنا دین اور دھرم اور اپنے اخلاق اور کردار اور اپنی ثقافت یہ محفوظ رکھ سکیں۔ یہ اقلیت کہلاتے ہیں جو عام طور پر اس کلمے کے پیچھے اہل علم نے مراد لیا، گویا کہ چند افراد جو کہ اکثریت کے خلاف کسی اور نہایت ہی اہم ترین موضوع کو لے کر کے کھڑے ہیں، اور وہ ہے اپنے دین اور اخلاق کی حفاظت اور اس کے لیے کوششیں اور محنتیں۔ اس اعتبار سے دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو زمانہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دور ہے، اقلیات کے تصور کے ساتھ ساتھ جب ہم آج کے مختلف علاقوں میں موجود مسلم اقلیات پر نگاہ جب ڈالتے ہیں، جس میں ہمارا یہ ملک بھی شامل ہے، دیگر اور بہت سارے ممالک ہیں جہاں ایک بڑی تعداد میں مسلمان رہتے ہیں لیکن پھر بھی وہ اقلیات ہیں، اکثریت کے طور طریقوں سے ہٹ کر کے ان کا اپنا ایک دین اور دھرم ہے، ان کے اپنے اخلاق اور ثقافت ہے جسے لے کر کے وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ جب اس موضوع پر انسان غور کرتا ہے تو اس کی نگاہوں کے سامنے سب سے پہلی اقلیت جو آتی ہے وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں پائی جانے والی مسلم اقلیت۔ 13 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں رہے؟ مکہ مکرمہ کے اندر ایک رب کے دین کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے ہوئے آپ نے اپنی عمر کا 13 سال گزارا، اور چند لوگ آپ کے ہاتھوں مسلمان ہوئے، دینی اسلام کو انہوں نے قبول کیا، اور طرح طرح کے مشکلات کا وہ شکار ہوئے، جیسے کہ آج مسلم اقلیات دنیا کے تمام خطوں اور علاقوں کے اندر بہت سارے مشکلات کے شکار ہوتے ہیں اور ہیں۔ ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں جو مسلمان موجود تھے وہ بہت سارے مشکلات کے شکار تھے۔ جب دیگر اور مسلم اقلیات پر نگاہ ڈالیں اور ان مشکلات کو اپنی نگاہوں میں رکھیں کہ کیا کیا ان کی زندگی میں مشکلات آ رہی ہیں، تو ان مشکلات کی فہرست لمبی ہے اور کئی طرح کے انواع پر یہ مشتمل ہے جس کے تذکرے کا یہ وقت متحمل نہیں ہے۔ میں سرسری طور پر صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ اس میں دین اور اخلاق سے متعلق انسان کے اندر جو مشکلات آ رہی ہیں یہ مشکلات بہت بڑی ہیں اور اس کے بہت سارے مظاہر ہیں، اور ان سب سے نکلنے کا جو نہایت ہی اہم ترین ضابطہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے اندر ہمیں ملتا ہے، اور وہ صحیح بخاری کے روایت کی روشنی میں، وہ یہ ہے جو مسور ابن مخرمہ اور مروان ابن حکم نے اپنی اس روایت کے اندر ذکر کیا۔ خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمن الحدیبیہ، حدیبیہ کے ایام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے مکہ مکرمہ کی طرف، اور وہاں راستے میں جیسا کہ معروف اور مشہور ہے آپ کو صحابہ کرام کے ساتھ روک دیا گیا، عمرے کی ادائیگی کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی وہ تمام اقلیات کے لیے
ایک نہایت ہی اہم ترین ضابطہ اور بہترین مشعل ہے۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، والذی نفسی بیدہ لا یسألوننی خطۃ یعظمون فیہا حرمات اللہ الا اعطیتہم ایاہا ثم زجرہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر جو بات فرمائی وہ قابل نمونہ ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، وہ مجھ سے کوئی بھی ایسی چیز طلب کریں گے کہ جس میں اللہ رب العالمین کی حرمات کی تعظیم ہوگی تو میں اسے دینے کے لیے تیار ہوں، یعنی مصالحت کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی کھلی آمادگی کا اظہار فرمایا، اور اس کے لیے صرف ایک ہی ضابطہ آپ نے ذکر کیا، یعظمون فیہا حرمات اللہ، اللہ رب العالمین کی حرمات کی تعظیم برتنے کی پابندی کی بات کی جا رہی ہو۔ تو اگر یہ شرط موجود ہے تو میں ہر حال میں ان کے ساتھ صلح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اور قرآن مجید نے یقینی طور پر یہ ضابطہ کھلے لفظوں میں، جیسا کہ سورہ توبہ میں اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا، وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ۔ ان آیات کے اندر وہی باتیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیبیہ کی مناسبت سے ذکر فرمایا، رب کریم نے ان آیات کے اندر واضح لفظوں میں اشارہ دیا کہ مسلمانوں کو صلح اور مصالحت کے معاملے میں نرم پہلو اختیار کرنی چاہیے، یہ سوچ کر کہ آگے یہ ہمارے لیے خطرناک ہو سکتے ہیں، ہماری زندگی میں رکاوٹیں یہ مزید ڈال سکتے ہیں، اس اندیشے کے تحت اور ہمارے اس مصالحت کے معاملے کو یہ بیچ میں لا کر اپنے آپ کو مزید تقویت دے کر مسلمانوں کو مزید کمزور کر سکتے ہیں، اس طرح کے اندیشوں کو رب کریم نے دور کرتے ہوئے فرمایا، وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ، کہ ان مصالحتی کوششوں کے بعد اگر اس کے نیچے سے وہ مسلمانوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، تکلیف دینا چاہتے ہیں، تو رب کریم ہے جو ان کی حفاظت کرنے کے لیے اور اس کی سخت قسم کی وہ شکلیں نہیں اپنائی جائیں گی جو دنیا والے کر رہے ہیں یا جو بہت ساری جماعتیں ایسا کرتی ہیں۔ میں ایسے بھائیوں کے حوالے سے کہنا چاہوں گا کہ ہم ایک آیت کریمہ پر غور کریں، دو تین منٹ کا وقت ہے، میں اس آیت کریمہ پر اپنی بات کو ختم کروں گا۔ اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم ان تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، یعنی وہ صورتحال جو مسلمان مکہ مکرمہ کے اندر جھیل چکے تھے، انہیں مختلف قسم کی مشکلات میں ڈالا گیا تھا، جسمانی اور نفسیاتی ہر اعتبار سے انہیں عذاب دیا گیا تھا، ان سب کے باوجود وہاں کچھ مسلمان ایسے بھی رہ گئے تھے کہ وہ مسلمان وہاں سے مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت نہیں کر سکے، وہاں پر وہ موجود رہے، جس کی اطلاع اور خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی نہیں ہو سکی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جانکاری نہیں تھی۔ لم تعلموہم، رب کریم نے کہا کہ آپ انہیں نہیں جانتے، ان کفار کے بیچ میں کچھ مسلمان بھی ہیں، تو ایسی صورتحال کے باوجود
مسلمان 10,000 کی تعداد میں مکہ مکرمہ کے اندر داخل ہونے کے لیے پرتول رہے ہیں، اور رب کریم نے ان دونوں کے درمیان باوجود اس کے کہ ہر طرح کی تیاری کے ساتھ مسلمان وہاں آئے ہوئے تھے اور لڑ کر جنگ کر کے ان کفار کو سزا دے سکتے تھے، اور جو کچھ انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا اس کا پورا پورا بدلہ انہیں مل سکتا تھا، لیکن رب کریم نے ایسا نہیں ہونے دیا۔ کیوں نہیں ہونے دیا؟ لڑائی اور جنگ کیوں نہیں ہونے دی؟ اللہ رب العالمین نے خود ذکر کیا، کیونکہ وہاں کچھ مسلمان مرد اور کچھ مسلمان عورتیں وہاں رہتے تھے جس کی اطلاع اور جانکاری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں تھی، وہ چپیٹ میں آ جاتے، لپیٹ میں آ جاتے، اور انہیں تکلیف پہنچ سکتی تھی، وہ قتل ہو سکتے تھے۔ فَتُصِيبَكُمْ مِنْهُمْ مَعَرَّةٌ، تو آپ کی طرف سے جو حملے کیے جاتے تکلیف آپ کو ان کے قتل کے اور ان کی جانکاری کے بعد آپ کو پہنچ سکتی تھی، اسی لیے رب کریم نے یہ معاملہ نہیں ہونے دیا۔ آگے فرمایا لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا منہم عذاباً علیماً، اگر یہ لوگ نہ ہوتے، ہٹ گئے ہوتے، تو ہم کافروں کو دردناک عذاب دیتے۔ رب کریم نے دردناک عذاب کافروں کو اس لیے نہیں دیا مسلمانوں کے ہاتھوں، کیونکہ وہاں چھپے ہوئے مسلمان تھے، ایسے چھپے ہوئے کہ کفار کو بھی ان کے وجود کا علم نہیں تھا، اقلیت ترین شکل ان کے اندر موجود تھی، کسی کو بھی ان کی خبر نہیں ہے، نہ تو مسلمانوں کو خبر ہے نہ غیر مسلمین کو خبر ہے، اور اس کے باوجود اللہ رب العالمین انہیں مؤمن کہہ رہا ہے، ایمان والا انہیں کہہ رہا ہے، اور ان کی وجہ سے ایک ہوتی ہوئی جنگ کو رب کریم نے ٹال دیا، ہونے نہیں دیا کہ کہیں ان کو تکلیف نہ پہنچ جائے۔ کیا یہ ایمان ہمارے لیے کافی نہیں ہے؟ وہ کون سا کام کرتے تھے کہ اللہ رب العالمین نے یہ وصف ان کے ساتھ جوڑ دیا؟ کیا وہ اذان دیتے تھے کھل کر کے لوگوں کے بیچ میں، مساجد کے اندر نماز کو جماعت کے ساتھ اہتمام کا معاملہ ان کے یہاں پایا جاتا تھا جیسے ہم کر رہے ہیں، اور بہت سارے اسلامی شعائر کو جو ہم قائم کر رہے ہیں؟ کفار کو شبہات تک بھی نہیں ہوا ان کے وجود کے بارے میں، ورنہ وہ مدینے والوں کا انتظار کیے بغیر وہیں پر ان کے معاملات وہ صحیح طریقے سے ختم کر سکتے تھے۔ اس سے پتہ چلا کہ اقلیات جیسے بھی ہوں، جہاں بھی ہوں، جس شکل میں بھی ہوں، وہ اپنے ایمان کی چاہیں تو حفاظت کر سکتے ہیں۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اپنی پہنچ بھر، اپنی طاقت بھر، ہم دینی اسلام کے مسائل کو سمجھ لینے کے بعد، اچھی طریقے سے جان لینے کے بعد، ہم اس کو بروئے کار لا کر نجات کے راستے پر، صراط مستقیم پر اپنے آپ کو قائم رکھ سکتے ہیں، اور کامیابی کی منزلیں ہم طے کر سکتے ہیں۔ وہ جیسی بھی اقلیات ہوں، جیسے بھی ان کے مسائل ہوں، جیسے بھی ان کے مشکلات ہوں، ان مشکلات سے بڑھ کر کے کبھی مشکلات دنیا والوں کے بیچ نہیں آ سکتے، وہ کامیابی کی راہ پر آئے۔ رب کریم نے نمونے کے طور پر ہمارے لیے ان کو ذکر کیا، یقیناً ہم سب کے لیے اس میں نمونہ ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے بار الہ ہم تمام مسلمانوں کو صحیح سمجھ بوجھ دین کے حوالے سے عطا فرما، وہ مقاصد جو شریعت اسلامیہ کے ہیں، جو اللہ رب العالمین ہم مسلمانوں سے چاہتا ہے، ان کی پہنچ کے اعتبار سے چاہتا ہے، انہیں صحیح سمجھ عطا فرما، اور سمجھے ہوئے دین کو عمل کرنے، اسے بروئے کار لانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔